Tam yana? Şeyler yapıyorum. Yani bu yürüp kavur tutuk adil lan adam. Yani adamın bir. Ne kadar?
نلوين دينا دركي زندابا نشودا دادري نشودا با ما في ميدا غير
चलो भाई चलो निकालो Thank you.
کدا شار جوانی گرو شا غریب کے پر
Dura, mo çura etti. Hadi girmiş.
Zindabad! Pakistan! Zindabad! Pakistan! Zindabad! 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 Zindabad!
Ya carga. Zindabad! Zindabad! Zindabad!
वैसे पाकिस्तान में किधर भी नहीं होगी इतनी ये सब जिंदाबाद चल सब जिंदाबाद सब जिंदाबाद सब जिंदाबाद सब जिंदाबाद गुलाम हुसैन आणि वट वट होती हल्लो हा जाऊ ओ फिडा ना ला जाएगा अभी मुझे रुशन बिलो में रवा तो तक खाली की लाल वापस वापस नहीं गया चलो नीचे उतर यार हम तो जाए सारे ये हम टैंकी वाले जावे फिर घुमाओ हम कभी उतरेंगे पहले को
Pakistan! Zindabad! Zindabad!
शिरकत करो पाकिस्तान हवाला लफा गुला मुबारक है और दूबी पाक फौज मां ऑपरेशन जरूर कामयाबी वस्ता मुबारकबाद यह पेश कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
پاکستان آزادی وستا یا مرشی چار دستا اور اے ہمارا روش کہ میں ملک مرشی روشا کستے آزاد بھی تھا آزادی قدر قیمتا شاہر مر زیادہ کل واقف ہے کہ آزادی یہ ہمیں گے شاہے کہ ہما ہی ہچ دنیا لفا قیمت نیستے کے مردوں میں آئیں آبو شاہر اللہ آمین شاہر مرشا پاکستان زندہ آباد پاکستان زندہ آباد یہ گلاب قادر مصوری زندہ آباد میں بدبختی ہمیں بھی دیکھ ما زندگی لفا دیں آزادی نہیں تھا ہچ ویلہ نہیں تھا اور ہمیشہ میں ہمیں ظلم میں چکا بیانا آتکا بیانا پیدا گئے اور میں کوشش ہمیشہ ہے کہ ہمیں جمہوری شعور اور شہر آزادی چسکا چڑھتا شو ہر مرد میں کسے کل مردہ گھستا کہ کل شہر مزہ طاقت ہے شاہ چوک ہمیشہ سمجھ لگے کہ جمہوریت یا آزادی یا مزہ قیمتی شہر شوہر کس غلام خود نہ چاہے ہر کس سے جو بھی مرشید ہوا یہاں بھی تھوں شوہر زندہ سمائیں کہ مار ایک قوم ہے جذبہ تک مرشید دی تو میں درشن سجائیں پاکستان آپ میں ہمیشہ جذبات پوچھ گا کہ ماں پاکستان فوجا گو اور پاکستانی عوام آگو میں یکجہتی ہیں پاکستان فوجا گو میں تعاون ہے اور ان شاء اللہ میں ہر ویلا امریکہ میں بکٹیاں تعاون خود مرشید اسدا ہم کرے مزہ جلوس میں خیالا کوئٹہ مزہ شہرہ چندر نگر پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد زندہ باد یہ گلاب قادر بکٹی زندہ باد سرفراز بکٹی زندہ باد پرمود رانی زندہ باد اور مرشین روشن استے ہیں دہشت گردانی خلاف یا منظم ہے جنگے شروع کو اور ہم جنگ اللہ یا کامیابی دے گئے میں اس کو شے میں شے 80% ہیں یا شے اللہ کامیابی کو پاک فوج زندہ باد پاک فوج زندہ باد جنرل رائل شریف زندہ باد جنرل رائل شریف زندہ باد زندہ آباد کلپر زندہ آباد اور میں زندہ آباد پرشام راج مفتی زندہ آباد جذبات ان شاء اللہ میں فوج تک آدھے رواں پجاں اور ہمیشہ میں جذبات آ گندگا کہ ماں مرشی بگٹی قوم سجائیں سوئی شہر بلکہ کل امنڈ دو آتکا یعنی کل شہر موجود آتکو بھی تھا اے گرمی چکا جک دو خاص کر یکجہتی اظہارہ کریں گا ہمیشہ یہ میں جذبات قدر کرنے چاہیے اور گورنمنٹ آت بائے دیں کہ گورنمنٹ میں توجہ دا بگٹی قوم چکا یعنی پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد ہم قادر مصوری زندہ کلپر زندہ باد اور بھائی گورنمنٹ زندہ باد زندہ باد زندہ باد بڑا بڑا علی زندہ باد بڑا بڑا علی زندہ باد اور گورنمنٹ ات بھائی دے کہ بگٹی ہے جذبہ تانی قدر کا بگٹی علاقہ لفا اسپیشلی سوئی شہر لفا اے ویلا بھائی مخلوق کا مین پرابلم کہتے ہیں آف ہیں اور میں ہمیں جذبات قدر رکھنا ہے گورنمنٹ آ بائے دیں کہ سوئی شہرہ فوراً آف بند بستا کھن تاڑیاں تاڑیاں پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد یہ بڑا قدر بکتی زندہ باد زندہ باد زندہ باد ہمیں جذبات ہے شکموڑو صبر کرنے حوصلہ کرنے تکیرہ موقع دے ہمیں جذبات ہے قدر رکھا تاہی قدر ہے سلہ مار چیدہ ماں سلہ تی حصے نہ لٹنو ماں یا ورگ آفے لٹنو کہ بھائی شوہ ماں علاقہ میں یہ جذبات دشے پجی ہے میں علاقہ شاہ اربانی کربانی روپیہ پاکستان ہے 60% ایندھن صرف اور صرف میں سوئی شہرہ رہو گے میں گورنمنٹ پاکستان اور خواب نواز شریفہ اور خاص کر راحیل شریفہ کو میں مطالبہ ہیں میں عرض ہیں کہ بابا ماں ہمیں سوئی شہر عوام وسطہ یا فوری طور آف بند وسطہ کریں گے آف اشیا نویتا تاکہ وہ یہ شہر ہے کہ اس سے پریشانی دیر بھی ناممکن ہے کیونکہ آپ وقت تو پوچھے تھا میں سمجھا گورنمنٹ آفس صحیح ہے حق ادا خدا دو بھی عرض ہمیشہ ادا مان چی شہ وسطہ یا کھمیں چاول چی بند بستے دیکھ میں چاڑا ہے تنگا شو مہربانی بیا ہر چیز بھی یہاں حوصہ بیا ہے ہم یہاں وڑتی اب رہت دے مئی طرف ماں آخرا شو ہے شکر گزارا شو آت کے پاکستان زندہ باد زندہ باد زندہ باد